بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم۔ جناب امیر علیہ السلام کی خدمت میں ایک شخص آ کے کہنے لگا، یا علی، سر میں اور جسم پہ تیل لگانے کے کیا فائدے ہیں؟ جیسے ہی یہ پوچھا گیا تو جناب امیر علیہ السلام فرمانے لگے، اے بندہ خدا، جسم اور سر پہ تیل لگانے سے نحست سستی ختم ہوتی ہے، اور اللہ پاک نے سر پہ بالوں کی ایک وجہ یہ بھی رکھی کہ انسان اپنے سر پہ تیل لگایا کرے۔ اے بندہ خدا، کوشش کر کے اپنے سر پہ تیل لگایا کرو تاکہ تمہارا دماغ تیز، نظر روشن اور تمہارا جسم مضبوط ہو، تاکہ تم بڑھاپے میں بھی کسی کے محتاج نہ رہو۔ میں نے اللہ پاک کے پیارے رسول سے سنا کہ اپنے جسم کا خیال رکھنا بھی ایک عظیم عبادت ہے۔ یاد رکھنا، جو انسان اپنے جسم کا خیال رکھتا ہے تو قیامت کے دن انسان کا جسم انسان کی تعریف کرنے لگے گا، اور یوں اللہ پاک اس انسان کو اپنے ہی جسم کا خیال رکھنے کے سبب عظیم انعامات عطا کرے گا۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو پیاری باتیں چینل کو سبسکرائب کر دیجئے۔ شکریہ۔ فی امان اللہ۔